اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے امیر کارواں، حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں، جیوے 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 گھمن علم کے مینار گھمن، اے امام آپ کی روح خطابت کس قدر پر جوش ہے، جس کے ہر شعلے سے روح دغر غیرت گوش ہے، آپ کی آواز پر دنیا ہماتن گوش ہے، اے امام ابو حنیفہ، اے امام ابو حنیفہ کے حقیقی ترجمہ، حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں، ایک نفس میں گئے تیرے صد بجلیوں کا اہتمام، بحر علم و معرفت گئے آپ کے سینے کا نام، آپ کا کرتا رہے گا ہر زمانہ احترام، گونجتا رہے جائے گا، گونجتا رہے جائے گا تیری صدا سے ہر مقام، حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں، اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے امیر کارواں، حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں، جیو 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 گھمن صاحب افکار گھمن، آپ کی حق گو زباں جو مورد الہام گئے، اہل بدعت کے لیے ایک موت کا پیغام گئے، اس لیے دشمن تیرا ہر ہر جگہ ناکام گئے، دل تیرا کو یہ گرا، دل تیرا کو یہ گرا، تیری زباں برق تپا، حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں، جلال حق بتائی دے خدا باطل شکن، پیش رو در غلق گردا بے عشق ظلمنن، محو از روی زمین کن بدعت و شرک و فتن، قلب من اے روح من ہا، قلب من اے روح من، اے جان من اے جان جان، حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں، اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے امیر کارواں، حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں، جیو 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 گھمن پر سر پیکار گھمن، اے محدث اے مفسر اے فقیہ بے بدل، کارزار علم کے ہیں آپ ایک ضرب المثل،
علم والے آپ کو کہتے ہیں راضی آج کل نقش ہے تاریخ میں ہاں نقش ہے تاریخ میں تیرے عظیمت کے نشاں حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں يديك ربنا أعطاك سيف الباسلين في علوم الاعتقاد إنما أنت المعين أمح شركا باليراع وانشر الحق المبين صاحب العلم القديم صاحب العلم القديم والجديد والبيا حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں انقلاب علم برپا کندری دنیا یزن اے نسیم زہد و تقوی اے بہار علم و فن مسلک دیوبند ہاں مسلک دیوبند را محفوظ کن اے مہربان حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں مدرسوں کا مسجدوں کا دعوت تبلیغ کا زمزمہ ہے خانقاہوں میں تیری تقریر کا تو جہاد ہاں تو جہاد فی سبیل اللہ کا ہے پاسباں حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں